دارالحق ہوں اور آج میں بطور چیئرمین ریڈ کرسنٹ پاکستان اپنے عہدے کی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں. میری آپ ان سے درخواست ہے کہ آپ دعا کیجیے گا ہماری کامیابی کی, ہمارے اس ڈپارٹمنٹ کی کامیابی کی. ہم اس کو مزید متحرک بنانے کی کوشش کریں گے. ایک ہیوج ڈپارٹمنٹ ہے جو بہت سارا کام کر سکتا ہے. انفارچونیٹلی جتنا کام ہونا چاہیے تھا اتنا نہیں ہوا. اب امید ہے اللہ کے گھر سے انشاءاللہ ہم کریں گے. بہرحال ہماری ترجیحات میں ریموٹ رورل ایریاز ہوں گے. ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہو, ہیلتھ سروس ڈیلیوری ہو, ہیلتھ ایجوکیشن ہو, اویئرنیس پروگرامز ہو, والنٹیئرزم ہو, ان سب کے تحت ہم انشاءاللہ کام کریں گے. کشمیر اس وقت بڑی عجیب سچویشن سے گزر رہا ہے. وہاں پہ بھی ہم نہ صرف کہ اسیس کریں گے سچویشن کو, میں پہلا دورہ کشمیر کا کر رہا ہوں انشاءاللہ جلد, بلکہ ہم دیکھیں گے کہ وہاں پہ انٹرونشن کس کس طریقے سے پاسبل ہے. آلریڈی ہو رہی ہے, مزید اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اعتماد کا اظہار کیا مجھ پہ اور یہ ذمہ داری سونپی. دعا ہے اللہ سے کہ اللہ ہمیں سرخرو کرے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, کیونکہ یہ کام خدمت کا ہے. یہ کام ایلنگ ہیومینٹی کی سفرنگز کو دور کرنے کا, کم کرنے کا ہے. انٹرنیشنل ڈونرز جو ہے, انٹرنیشنل پارٹنرز جو ہیں, ان کے ساتھ بھی رابطے مستحکم کرنے کی ضرورت ہے. امید ہے انشاءاللہ اس پلیٹ فارم پہ بھی ہم کامیاب ہوں گے. آپ لوگوں سے بھی دعاؤں کی درخواست. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.